जल्ला व अला हम सब को बार बार नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम के मीठे मदीने की ज़ौक़ वाली अदब वाली हाज़री नसीब फरमाए। और यकीनन नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम का मदीना वो अज़ीम और वो मुबारक शहर है कि दुनिया भर से आशिक़ान रसूल के दिल इस शहर की तरफ खींचे चले जाते हैं। आप देखिए तो सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम के मुबारक ज़माने में ही हज़रत सुहैब रदी अल्लाह ताला अन्हो रूम से आते हैं, हज़रत सलमान रदी अल्लाह ताला अन्हो ये फ़ारस से आते हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम इनके एज़ाज़ को मज़ीद बुलंद करते हैं, इन्हें मज़ीद नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम अलक़ाबात अता फ़रमाते हैं और इनकी शान को बयान करते हैं। हुज़ूर इनके बारे में तारीफ़ी कलमात इरशाद फरमाते हैं। हज़रत बिलाल हबशी रदी अल्लाह ताला अन्हु भी उन्हीं अफराद में से एक हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम की बारगाह में जो हाज़िर हुए और ये हबशा से हैं। और हबशा वालों की यूँ समझें कि न सिर्फ हबशा वालों की बल्कि दुनिया के सारे ही मुसलमानों की ये इज़्ज़त है और इस्लाम का सर फ़ख्र से ये बुलंद करने वाले हैं। आज भी इस्लाम के हवाले से जब किसी को सताया जाता है, तकालीफ़ का सामना करना पड़ता है, तो जिस तरह करबला वालों की एक बात उसके सामने बतौर मोटिवेशन पेश की जाती है, ऐसे ही हज़रत बिलाल हबशी रदी अल्लाह ताला अन्हु के किरदार को पेश किया जाता है कि इन पर इस्लाम कबूल करने की वजह से क्या क्या मुसीबतें आईं, किन किन सऊबतों को, किन किन तकालीफ़ को हज़रत बिलाल हबशी रदी अल्लाह ताला अन्हु ने इस्लाम के लिए बर्दाश्त किया, इसका बड़ा वसी बयान है। इंशाअल्लाह आपके कबूल इस्लाम का वाक़या भी हम सुनेंगे, आपके फ़ज़ाइल भी सुनेंगे अहादीस में जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किए। लेकिन यहाँ मैं कुरान मजीद की एक आयत करीमा है वो अर्ज़ करना चाह रहा हूँ। हुआ कुछ यूँ कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में इब्तदाई दिनों में इस्लाम के वो अफराद हाज़िर रहा करते थे जो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से बहुत ज़्यादा मोहब्बत किया करते थे। इस्लाम कबूल कर लिया था लेकिन यूँ समझें कि सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाज़िर रहने को ही अपना सबसे बड़ा शर्फ समझा करते थे। हज़रत बिलाल हबशी रदी अल्लाह ताला अन्हु भी जब सिद्दीक़ अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने इनको ख़रीद कर आज़ाद कर दिया तो उसके बाद ये नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ रहने लगे। हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में कसरत से इनका उठना बैठना होता। ऐसे ही हज़रत सुहैब रूमी और हज़रत ख़ब्बाब रदी अल्लाह ताला अन्हु ये भी नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाज़िर होते और देर तक बैठे रहते और आक़ा दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की गुफ्तगू से अपने सीनों को मुनव्वर किया करते, आक़ा दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी प्यारी बातें सुना करते। तो एक मरतबा हुआ यूँ कि कुछ कुफ़ार ने ये कहा कि थे वो अमीर व कबीर रईस और ये वो अफराद थे कि जो ग़ुलाम थे और उस वक्त मुआशरती तौर पर जो इनका स्टेटस था तो ये एक लो स्टेटस वाले समझ लीजिए, एक बात समझाने के लिए कह रहा हूँ कि शुमार किए जाते थे कि इनकी इतनी ऊंची ज़ात नहीं है, इतना ऊंचा कबीला नहीं है, इतना ऊंचा ख़ानदान नहीं है। लेकिन कुर्बान जाइए इस्लाम के कि इस्लाम ने इज़्ज़तों का मयार जो रखा है वो ईमान लाना रखा है, वो तक़वा रखा है। कुरान मजीद ने खुद इरशाद फरमाया है, इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्क़ाकुम, तुम में से अल्लाह की बारगाह में ज़्यादा इज़्ज़त वाला वो है जो ज़्यादा तक़वे वाला है, जिसका ईमान है और जो अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ला व अला के फ़राइज़ कोई पाबंदी करने वाला है, उसके मनहियात से रुकने वाला है। फिर अत्क़ाकुम की तफसीर में बहुत सारी बातें हैं, लेकिन बहरहाल जो तक़वे वाला है, ईमान वाला है, वो अल्लाह की बारगाह में बुलंद मकाम वाला है। तो जो मक्के के काफिर थे लेकिन बड़े रईस थे, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में आने के हवाले से उन्होंने एक मरतबा एक एतराज़ किया और ये बात करने लगे कि आप इन गरीबों को उठा दें अपने पास से, इनको उठा देंगे तो हम आकर बैठ जाएंगे, हम आपकी बात सुनेंगे, हम आपके पास कैसे आए। जो मुआशरे का निचला तबका है आप तो उन्हें अपने साथ रखते हैं, हम इनके साथ नहीं बैठ सकते। गोया उनके अंदाज में एक हकारत थी और एक तहकीर
والا انداز تھا، اللہ رب العالمین جل وعلا کو یہ بات انتہائی ناپسند ہوئی۔ رب العالمین نے محبوب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ان غلاموں کی عظمت کو بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا وَلَا تَطْرُدِ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ۔ اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اور ان لوگوں کو دور نہ کرو جو صبح و شام اپنے رب کو اس کی رضا چاہتے ہوئے پکارتے ہیں۔ یعنی یہ وہ افراد ہیں کہ جو اللہ سے محبت کرنے والے ہیں، آپ ان کو دور نہیں کیجیے گا۔ ایسا نہ ہو کہ آپ ان کو دور کریں، انہیں قریب کریں۔ گویا بتایا جا رہا ہے اللہ کی بارگاہ میں جو مقام بلند ہے وہ ان پیسے والوں کا نہیں بلکہ ان غریبوں کا ہے جو دائرہ ایمان میں ہے اور آپ کی بارگاہ میں حاضری دے رہے ہیں، لہٰذا اپنی نگاہ رحمت جو ہے وہ آپ ان سے نہیں پھیریے گا۔ مفسرین نے ارشاد فرمایا کہ اس آیت کے مصداق جو ہیں وہ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ بھی ہیں۔ گویا فرمایا جا رہا ہے کہ ان کو اپنی بارگاہ میں بٹھا کر رکھیے، اپنی نگاہ رحمت جو ہے وہ ان پر کیے رہیے۔ اللہ رب العالمین ان سے ایسا پیار فرماتا ہے۔ قرآن مجید میں ارشاد ہوا وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ۔ اس سے بہتر کس کی بات ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف بلائے، نیک عمل کرے اور کہے کہ میں مسلمان ہوں۔ اس آیت کی تفسیر میں بھی علماء نے یہ بات ارشاد فرمائی کہ اجمالی طور پر تو یہ آیت نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے دین کی دعوت دینے والے ہر فرد کے لیے ہے، لیکن خصوصاً مؤذنین کے لیے ہے جو اذان دیتے ہیں اور لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی فرض کی ادائیگی کی طرف بلاتے ہیں۔ اور ان مؤذنین کے سردار حضرت سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ انشاءاللہ ان کی سیرت کے حوالے سے مزید گفتگو کو جاری رکھتے ہیں اور فیاض احمد بھائی سے آغاز کرتے ہیں۔ کیا ارشاد فرمائیں گے سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان حق ترجمان سے حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے نکلنے والے خوبصورت الفاظ؟ سبحان اللہ۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق ارشاد فرمایا، آقا صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امتی کے بارے میں کیا فرما رہے ہیں کہ بلال ایک اچھے انسان اور مؤذنین کے سردار ہیں۔ سبحان اللہ۔ اور یہ گواہی نبی پاک علیہ الصلوۃ نے ان کے بارے میں دی۔ اسی طرح جسے اچھا کہیں سبحان تو اللہ، گویا ایسا ہے کہ بہترین کوئی شخص ظاہر میں بھی اچھا ہے، وہ باطن کا بھی اچھا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اسی طرح سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بلال سابق الحبشۃ، کہ جب نور مصطفیٰ کی روشنی حبشہ میں پہنچی تو سب سے پہلے ایمان لانے والے سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ اسی طرح ایک دفعہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا کہ بلال بروز قیامت جنتی اونٹنی پر سوار ہو کر اذان دیں گے۔ اللہ اکبر۔ اور فرمایا کہ جب بلال اشہد ان محمد رسول اللہ پر پہنچیں گے تو تمام انبیاء اور تمام انبیاء کے امت والے جو ہے حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھ رہے ہوں گے۔ کیا بات، ساتھ ہی کیا بات ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ بروز قیامت انبیاء اور شہداء کے بعد سب سے پہلے جس کو جنتی حلہ یعنی جنتی لباس پہنایا جائے گا وہ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات ہے۔ کیا بات۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق مختلف مقامات پر ان کی شان کو بیان فرمایا۔ ایک دفعہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام ناشتہ فرما رہے تھے تو حضور نے حضرت بلال کو فرمایا کہ بلال آؤ ناشتہ کریں۔ حضرت بلال نے عرض کیا رسول اللہ میں روزے سے ہوں۔ اللہ۔ تو اس موقع پر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ہم اپنا رزق یہاں کھا رہے ہیں اور بلال کا رزق جنت میں بڑھ رہا ہے۔ واہ واہ واہ۔ تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ گواہیاں حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات کے متعلق موجود ہیں، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام باقاعدہ محدثین نے امام مسلم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے مسلم شریف میں آپ کے فضائل کے متعلق مکمل باب باندھا ہے۔ تو اسی طرح اور بھی کئی روایات ہیں کہ جس میں میٹھے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی شان کو بیان فرمایا ہے۔ کیا بات ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا یہ جملہ کتنا خوبصورت ہے کہ بلال کا رزق جو ہے وہ جنت میں بڑھ رہا ہے۔ ذرا اس کو کوئی فیل کرے، بھئی اسلام کیوں لائے ہیں؟ یہ تکالیف جو حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے
बर्दाश्त की इन तकालीफ को बर्दाश्त करने का सबब क्या था? अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ला वाला की रज़ा हासिल करना, उसकी रज़ा का घर जन्नत हासिल करना। और नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम क्या इरशाद फरमा रहे हैं? जब इस बात को बंदा यूं फील करे तो और ज़बरदस्त एहसास होता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमा रहे हैं, तुम्हें जो तुम्हारा मकसूद है वो मिलेगा। हम यहाँ दुनिया के रिस्क से लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे हैं और रब्बुल आलमीन जल्ला वाला तुम पर मेहरबान, वो तुम्हारा रिस्क जन्नत में बढ़ा रहा है। तारिक भाई, हमने इब्तिदा में भी ये बात की कि सहारा जिसको दिया जाए, जिसको मोटिवेशन दी जाए, बिलखुसूस जिसको इस्लाम के मामलात के हवाले से परेशानी, इस्लाम पर अमल करने के हवाले से हम मोटिवेट करते हैं, तो बिलाल हबशी रदी अल्लाह ताला अन्हु की कुर्बानियों की दास्तान सुनाते हैं। तो अगर आप इस हवाले से कुछ बयान करें और साथ साथ कुछ ये दर्स भी मिले कि हमारा जज्बा इस्लाम कहाँ है, हमारा दीन पर अमल करने का क्या मामला है, ये कैसे बढ़ेगा, अगर इरशाद हो। जी, जब भी अगर बात की जाए सब्र की, सब्र करें, और तारीख़ इस्लाम अगर हम उठा के देखें इस्लाम की हिस्ट्री को, तो जहाँ सब्र का लफ्ज़ आता है, सहाबा किराम अलैहिम रिज़वान, तो बहुत सारी हस्तियाँ हैं। सैयदना इमाम हुसैन रदी अल्लाह अन्हु के करबला के वाक़यात हैं कि इनकी सब्र की मिसालें हैं और ये बेमिसाल वाक़यात हैं। बिल्कुल। तो जिन हस्तियों के नाम आते हैं ना कि जिन्होंने सब्र किया, तकालीफ को बर्दाश्त किया और इस्लाम पर साबित कदम रहे, तो उन्हीं हस्तियों में सैयदना बिलाल हबशी रदी अल्लाह अन्हु भी हैं कि इन्होंने इस्लाम लाने पर, इनके इस्लाम कबूल करने पर जो इन्हें तकालीफ पहुँचाई गई, जिस अंदाज़ में इन्होंने सब्र किया, ये अपनी मिसाल आप ही हैं। हज़रत वर्क़ा बिन नौफिल जो है, ये सैयदतुना खदीजतुल कुबरा रदी अल्लाह, वर्क़ा बिन नौफिल खदीजतुल कुबरा रदी अल्लाह अन्हु के चचाज़ाद भाई हैं। ये एक मरतबा इनका गुज़र हुआ, इन्होंने क्या देखा कि बिलाल हबशी रदी अल्लाह अन्हु जो कि इस्लाम कबूल कर चुके थे, इन्हें इस्लाम लाने की वजह से तकालीफ दी जा रही थी, इन्हें मारा जा रहा था। जब इनकी इस कैफियत को देखा ना कि ये तकलीफ़ में हैं, इन्हें तकलीफ़ पहुँचाई जा रही है, और उस वक्त भी अल्लाह अहद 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 के अल्लाह एक है, अल्लाह एक एक इस्लाम पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलिमा गो होने पर ये साबित कदम हैं और यही सदाएं लगा रहे हैं। तो वर्क़ा बिन नौफिल ने कहा कि बिलाल, अल्लाह ही का नाम लिए जा रहे हो। फिर उमैया बिन खल्फ की तरफ जो है मुतवज्जे हुए और सैयदना बिलाल हबशी को जो मार रहा था, और कहा कि अल्लाह की कसम, अगर तुम इस बात पर इन्हें शहीद कर दोगे, यानी इनके इस्लाम लाने पर अगर तुम इन्हें शहीद कर दोगे, तो मैं इनका मज़ार बना कर इनकी रहमत और बरकत पाने के लिए मैं इनका मज़ार बनाऊंगा। यानी एक मोहब्बत का, इनसे बरकत हासिल करने का, कि जिस सबब से तुम इन्हें तकलीफ़ें दे रहे हो ना, याद रखो अगर ये इस सबब से शहीद हो गए ना, तो मैं इनसे बरकतें लूँगा, क्योंकि ये एक आला मकाम हैगा जिस सब्र के इस मकाम पर ये मौजूद हैं। फिर इसी तरह ये इन पर तकालीफ़ का सिलसिला था कि सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह अन्हु, कुरान पाक की आपने जो आयत का भी बयान किया उसमें भी इन वाक़यात की तरफ इशारा किया। सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह अन्हु का गुज़र हुआ, तो आपने देखा कि इसी तरह जो है वो उमैया बिन खल्फ जो है इनको तकलीफ़ें दे रहा है, और ये तकलीफ़ों को बर्दाश्त करते हुए अल्लाह अहद ये सदाएँ जो है इनकी बुलंद हो रही हैं। सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह अन्हु ने उमैया बिन खल्फ को मुखातब करके कहा कि इस बेचारे को क्यों तकलीफ़ देते हो? अगर इसने इस्लाम कबूल कर लिया है, तुम्हारा ग़ुलाम है, तुम्हें इख्तियार है, मगर इसको तकलीफ़ तो ना दो, तुम इसे क्यों जो है तकलीफ़ में मुब्तला करते हो? मैया ने कहा कि आपने इसे बिगाड़ा है, और आप इसे अगर तकलीफ़ से बचा लें, जो आप देख रहे हैं, अगर बचाना चाहें तो इसे तकलीफ़ से बचा लें। तो अमीरुल मोमिनीन सैयदना, और बिगाड़ने से क्या मुराद थी? वो उसका ये कहना था कि जनाब आप नहीं तो ही इसको, यानी ये इस्लाम की तरफ आ गया, दीन पर रखना चाहते थे, आपके दिन की तरफ चला गया, आप नहीं तो इसको बिगाड़ेगा। यानी उसका हज़रत बिलाल का इस्लाम कबूल करना वो इसको बिगाड़ कह रहा था, जबकि हकीकतन ये खुद बिगड़े हुए थे। बिलाल हबशी तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाकर संवर चुके थे, अल्हम्दुलिल्लाह। तो बिलाल हबशी रदी अल्लाह अन्हु की तरफ के लिए जो है ना सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह अन्हु ने क्या किया कि इन्होंने कहा कि मेरे पास बिलाल से ज़्यादा तंदुरुस्त और एक तवाना ग़ुलाम है, मैं तुम्हें अपना वो ग़ुलाम दे देता हूँ, तुम मुझे जो है इसके बदले बिलाल दे दो। बहरहाल फिर कीमत मंजूर हो गया और बिलाल हबशी रदी अल्लाह अन्हु को अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह अन्हु ख़रीदते हैं और इन्हें आज़ाद कर देते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में लाकर ये खुशखबरी पेश करते हैं कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपका ग़ुलाम हाजिर है। तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मोहब्बत का इजहार करते हैं। तो इस वाक़े में बिलाल हबशी का यूँ तो यानी ये जो कबूल इस्लाम
یہ تو میں نے بیان کیا کہ اسلام قبول کر لیا نا، اس سے پہلے بھی کئی موقعوں پر اس طرح کی تکلیف دی جاتی رہی، یعنی یہاں تک کہ تھا کہ ان کے گلے میں رسی ڈال کر بچوں کو دے دیا جاتا، وہ انہیں گھسیٹتے پھرے، انہیں تکلیفیں، ان کو مکہ مکرمہ کی گرمی تپتی ریت پر لٹا دیا جاتا اور سینے پر پتھر رکھ دیا جاتا، اور اس وقت بھی بلال حبشی احد احد کی صداؤں کو بلند کرتے۔ میں اگر یہاں پر ایک بات عرض کرنا چاہوں، کیونکہ ابھی بالکل ہمارے ماضی قریب میں ہی ایک ہفتہ پہلے کی جو پوزیشن تھی اور کراچی اور پاکستان کے مختلف شہروں میں جو حالات تھے گرمی کے، اس گرمی میں آپ دیکھیں کہ لوگ اپنے ضروری کام کرنے کے لیے بھی گھر سے باہر نہیں نکل رہے، اور گھروں میں جو بیٹھے ہوئے ہیں ان کا بھی کہنا یہ ہے کہ پسینہ ہے کہ خشک ہونے کو نہیں آ رہا، ایسی ہوش ربا گرمی، اور ہمارے لیے یہ حالات جو ہیں وہ بس یہ کافی تھے، ایون کہ ہم گھروں میں بھی بیٹھے ہوئے ہیں تب بھی ہائے گرمی پکار رہے ہیں۔ لیکن اللہ کریم آپ کو عرب کی مدینہ پاک کی گرمی بھی دکھائے اور وہاں کی سردی بھی دکھائے، وہاں کا ہر موسم نرالا اور بڑا پیارا ہے۔ لیکن بہرحال جب آپ وہاں یعنی گرمی آتی ہے تو وہ بھی چوبند پر ہی ہوتی ہے، اور جب سردی آتی ہے تو اس کا بھی نرالا ہی انداز ہوتا ہے۔ لیکن یہاں جو بات میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں اور جو پوائنٹ ریز کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ صحرائی علاقے میں ویسے بھی دھوپ پڑتی ہے تو کوئی سایہ ہی نہیں ہوتا، اور وہ علاقہ جو ہے وہ پتھریلا علاقہ بالکل، اور یہاں جو بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے بات بیان کی گئی کہ پیٹھ کے بل لٹا دیا جاتا زمین پر، زمین جو ہے وہ دھوپ کی وجہ سے پہلے ہی گرم، اور اس کے بعد سینے پر جو پتھر رکھا جاتا تو اوپر سے دھوپ پڑنے کی وجہ سے وہ بھی گرم، اور پھر اس کے باوجود جب احد احد کی صدائیں جاری ہیں، اور جب حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہہ رہے ہیں کہ میں لات و عزا کو کبھی اپنا خدا نہیں مانوں گا، میں اللہ کی وحدانیت کو تسلیم کرنے والا ہوں، تو بس یہ مبارک کلمے کہنے کی وجہ سے بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گلے کو دبایا جاتا، اس قدر دبایا جاتا، یعنی یہ تکلیف کیا کم ہے کہ ریت پر لٹایا ہوا ہے، اوپر سے پتھر رکھا ہوا ہے، اس کے بعد گلا بھی دبایا جا رہا ہے، حتیٰ کہ بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے ہوش ہو جاتے۔ لیکن جب ہوش آتا تو پھر اللہ رب العالمین جل وعلا کی توحید کے نعرے بلند کرتے، مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی یاد کے ساتھ اپنے دل کو بہلایا کرتے۔ تو یہاں ایک اور بات عرض کروں، حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بھی صحابی ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضری سے پہلے جو ایک انداز وہ غلامی والی زندگی گزار رہے تھے۔ ایسے ہی حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بھی غلام تھے اور بہت مشکل زندگی انہوں نے گزاری، یعنی جب صحابہ کرام علیہم رضوان کی تکالیف کا بیان کیا جاتا ہے تو یہ ٹاپ آف دی لسٹ ناموں میں سے یہ نام ہے۔ حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایسے گرم ریت پر بلکہ گرم ریت نہیں، ان کے لیے جو روایات میں بیان کیا گیا ان کو کوئلوں پر لٹایا جاتا تھا اور ان کی کھال انگاروں پر لٹایا جاتا تھا، اور ان کی کھال سے وہ انگارے بجھ جایا کرتے تھے، جو پیپ نکلتی، جو خون وغیرہ نکلتا اس سے وہ بجھ جایا کرتے تھے۔ جب حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قبول اسلام کے بعد ان کی پیٹھ دیکھی نا، ویسے ہی کپڑا اڑا تو نظر پڑ گئی اس پر، تو پوچھا کہ یہ کیا ہے؟ تو کہنے لگے کہ جب میں کسی کا غلام تھا تو اسلام قبول کرنے پر مجھے یوں ستایا جاتا تھا کہ مجھے انگاروں پر لٹا دیا جاتا تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں یہ پیٹھ مجھے دکھاؤ، میں اس کو بوسہ دوں، اس کی اللہ کی بارگاہ میں بڑی قیمت ہے، اس کی اللہ کی بارگاہ میں بڑی عظمت ہے۔ یہ وہ افراد ہیں جو اس طرح کی زندگی گزار کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار تک پہنچے تھے، اس کے باوجود بھی حضور کا ساتھ نہیں چھوڑتے تھے، حضور کے دین پر عمل کرنا نہیں چھوڑتے تھے۔ ہمیں تو دیکھیں تو ہزاروں طرح کی، لاکھوں طرح کی آسائشیں، سہولتیں میسر ہیں، کیا ہم نمازوں کی پابندی کر پا رہے ہیں؟ کیا ہم نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں کو سیکھنے کا جذبہ اپنے دل میں رکھ پا رہے ہیں؟ یہ حضور کی بارگاہ میں مہروز بھائی اتنا حاضر رہتے تھے کہ ایک تو میں نے ابتدا میں واقعہ بیان کیا، حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود ارشاد فرماتے ہیں کہ جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی نا جس میں رب العالمین نے ارشاد فرمایا کہ ان کو اپنی بارگاہ سے دور نہ کیجیے، کیونکہ ان قریب رہنے والے غلاموں میں حضرت خباب بھی تھے، حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے، حضرت صہیب بھی تھے۔ کہتے ہیں کہ ہم حضور کی بارگاہ میں تھے اور پھر حضور کا اس آیت کریمہ کے نازل ہونے کے بعد انداز یہ ہو گیا کہ ہمیں اتنا قریب کر کے بٹھاتے
کہ ہمارے گھٹنے حضور کے گھٹنوں سے لگ رہے ہوتے. اللہ اکبر اللہ. حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اس وقت تک اٹھ کر نہیں جاتے تھے جب تک ہم نہ چلے جائیں. ہم بیٹھے ہیں تو حضور یہ بھی نہیں فرماتے تھے کہ اب آپ جا کر آپ چلے جاؤ یا کوئی مجھے کسی کام کے لیے جانا ہے. ہم بیٹھے ہیں تو حضور بھی بیٹھے رہتے تھے. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے وفائیں کرنے والوں کو جو صلے دیے ہیں نا وہ بہت پیارے ہیں. اس کی حضور کی نگاہ رحمت، نگاہ شفقت اور یہ اپنے غلاموں کے ساتھ پیارا انداز. خالد بھائی آپ نے جو